چونکہ یہ لوگوں کا خیال یہ ہے کہ کام کا کیا ہوگا, کام کا کیا ہوگا, کہ کام کا کیا ہوتا جس طرح اللہ قرآن کے محافظ ہیں, کام کے محافظ ہیں. اللہ کی دین دعوت کے محافظ ہیں, فکر اپنے بھی کرو کہ کام کا کیا ہوگا, کام کا کیا ہوگا, کہ کام تو نکلا چلا جا رہا تمہارے ہاتھوں سے آگے. ہم فرماتے تھے کہ یہ اتنی تیز رفتار ٹرین ہے, جو سوار ہو گیا ہو گیا, جو رہ گیا رہ گیا. محفوظ ہے. اس لیے ہمارے یہاں احتجاج نہیں ہے, احتیاج ہے. محتاج بن کے چلو, احتجاج نہیں کہ بوسلی ہم احتجاج کریں گے, کہ نہیں, احتجاج سے تو کبھی اصول پر آ ہی نہیں سکتے. ہمارے کام میں احتیاج, احتجاج نہیں ہے, احتیاج. ہم محتاج ہیں, احتجاج نہیں, اسٹرائک نہیں, بائیکاٹ نہیں, یہ ہمارے کام میں ہے ہی نہیں یہ چیز, اور اسلام میں ہی نہیں ہے. ہمارا تمہارا کام کیا, اسلام میں ہی چیز نہیں ہے کہ اسلام میں احتجاج ہو, اسلام میں بائیکاٹ ہو, یہ اسلام میں نہیں ہے. سبسکرائب ایٹ 4th حضرت جی.